अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप आसानी देख सकें। शुक्रिया। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو وزن کم کرنے کے لیے، موٹاپے سے نجات کے لیے، پیٹ کی چربی پگھلانے کے لیے، پیٹ کی چربی ختم کرنے کے لیے، یعنی ویسے لوگ جن کا پیٹ بڑا ہوا ہے یا جو اپنے بڑے ہوئے وزن کی وجہ سے پریشان ہیں، موٹاپے سے نجات چاہتے ہیں، ان کے لیے ایک بہترین اور آسان سا جو ہے ڈیٹوکس ڈرنک بنانے کا طریقہ بتائیں گے۔ اگر آپ اس ڈرنک کو بنا لیں تو اس سے بآسانی وزن کم کیا جا سکتا ہے، ویٹ لوز کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، اس کو اگر آپ بنا کر استعمال کریں تو اس کے کسی بھی قسم کے کوئی نقصانات نہیں ہیں۔ اس کو آپ بلا جھجک بآسانی گھر پر بنا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کو بنا کر گھر پر استعمال کریں گے تو نہ صرف یہ کہ آپ کو موٹاپے سے اور بڑے ہوئے پیٹ سے نجات ملے گی، یعنی پہلا فائدہ اس سے آپ کو یہ ہوگا کہ آپ کا وزن کم کرنے میں مددگار ہوگا، وزن آپ کا بآسانی اس سے کم ہوگا۔ اور دوسرا فائدہ یہ ہے ناظرین کہ اگر آپ کے چہرے پر دانے ہیں یا چہرے پر کوئی داغ نشانات وغیرہ ہیں تو ان سے بھی اسے جو ہے یہ ختم کرنے میں مددگار ہوگا۔ آہستہ آہستہ آپ کے چہرے کے جو دانے ہیں وہ بھی اس کے استعمال سے ختم ہو جائیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس سے آپ کے جسم کی جو ہے وہ صفائی ہو جائے گی۔ ہمارے جسم میں اکثر ایسے زہریلے مواد جو ہیں وہ شامل ہو کر محفوظ ہو جاتے ہیں، جسم میں پڑے رہتے ہیں اور جسم سے خارج ہونے کا نام نہیں لیتے، جس کی وجہ سے وہ زہریلے مواد بعد میں مختلف بیماریوں کا سبب بنتے ہیں۔ تو اگر آپ اس ڈرنک کو استعمال کریں گے تو آپ کے جسم سے وہ زہریلے مواد جو ہیں ان کا بھی اخراج ہوگا۔ انتہائی آسان ہے، لیمن اینڈ منٹ واٹر جو ہے یہ بہت ہی بہترین ہے۔ اس میں جو ہم چیزیں استعمال کریں گے وہ یہ ہیں۔ سب سے پہلے ہم لیمن لیں گے اور اسے سلائس کی صورت میں باریک باریک کاٹ لیں گے۔ دوسری ہم جو ہے لیمن یعنی لیمو اور منٹ لیں گے ہم، منٹ یعنی پودینہ۔ دوستو، اب ہم نا ایک گلاس پانی لیں گے۔ دوستو، اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ جو آپ نے پانی لینا ہے وہ کم از کم 6 کپ پانی لینا ہے۔ میرے پاس اس وقت پانی جو ہے وہ 1 گلاس پانی ہے۔ میں اسی حساب سے آپ کو ایڈ کر کے بتا دیتا ہوں۔ میں اس میں 1 ہم اس میں پودینے کے کچھ پتے ایڈ کر دیں گے اور جو لیمو ہے اس کے ہم سلائس ایڈ کر دیں گے۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، بالکل ایسے ہی ناظرین یہ آپ نے سلائس لیمو کے بھی ایڈ کر دینے ہیں۔ فرینڈز، اس طریقے سے آپ نے ایڈ کر دینا ہے اسے۔ جب یہ پانی میں آپ نے پودینہ اور لیمو کی سلائس جو باریک کٹی ہوئی ہیں انہیں ایڈ کر کے اس پانی کو آپ 2 گھنٹے کے لیے رکھ دیں۔ آپ اسے ریفریجریٹر میں بھی رکھ سکتے ہیں، آپ اسے ویسے بھی رکھ سکتے ہیں۔ 2 گھنٹے کے لیے آپ نے اسے اس لیے رکھنا ہے تاکہ جو پانی ہے وہ پودینے اور لیمو کے جو اثرات ہیں انہیں اچھی طریقے سے جذب کر لے۔ تو جب 2 گھنٹے گزر جائیں اس کے بعد آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ آپ اسے پی سکتے ہیں، آپ چاہیں تو 1-1 کپ کر کے پی سکتے ہیں، آپ چاہیں تو 1 گلاس پی سکتے ہیں۔ پھر کچھ دیر بعد 1 گلاس پی لیا تو تقریباً وہ 2 گلاس پانی ہوگا۔ دوستو، 3 دن آپ یہ اگر استعمال کر لیں تو 3 دن بعد آپ حیران رہ جائیں گے۔ ریزلٹ دیکھ کر آپ کو خوشی ہوگی، بہت زیادہ خوشی ہوگی، اور آپ کو اتنی خوشی ہوگی کہ
आप यकीन नहीं करोगे, आप हैरान रह जाओगे। दोस्तों इस टोटके को जरूर आजमाइएगा। लेमन एंड मिंट वाटर बेस्ट वेट लूज ड्रिंक है ये। इस जैसा बेस्ट जो है वेट लूज ड्रिंक कोई नहीं है। बस आप इस ड्रिंक को बनाएं और इस्तेमाल करें, इसका फायदा आप देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों हफ्ते में इसे जो है आपने जब भी बनाए कम से कम आप 3 दिन लगातार आप इस्तेमाल करें, उसके बाद 2-3 दिन का वक्फा रखें, उसके बाद फिर आप 3 दिन इस्तेमाल कर लें। लेमन एंड मिंट वाटर जो है ये ऐसा बेहतरीन ड्रिंक है कि इससे बआसानी आपका वजन कम होगा और आपका वजन जल्द से जल्द कम होगा। इस ड्रिंक को जरूर बनाकर इस्तेमाल कीजिएगा। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। इजाजत चाहता हूँ। खुदा हाफिज। क्रिएटेड विद फ्री वर्जन फॉर नॉन कमर्शियल यूज। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं अंधेरों में हूँ तो सहर कर, इन दुआओं में ऐसा सर दे, रब्बे काबा मुझे माफ कर दे। इतनी मेहनत से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना। और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दोबारा कैसे ढूंढेंगे, तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच